حضرت لولو ریشی حاجی صاحب کا سالانہ عرس آج شمالی کشمیر ضلع بارہمولہ کے علاقے زالورہ میں نہایت عقیدت و احترام اور جوش و جذبے کے ساتھ منایا گیا۔ ہزاروں کی تعداد میں یہاں عقیدت مندوں کی شرکت دیکھنے کو ملی۔ ختمات المعظمہ درود و اذکار کے علاوہ یہاں گاؤں کی مجلس کا انعقاد کیا گیا۔ آئے یہاں کے مقامی لوگوں سے اس حوالے سے مزید جاننے کی کوشش کریں گے۔ تھی کتہ کال پہ بنانا یہ وارس لگ بھگ یم پہ یور آم اچھا تقریباً کتہ کال گا پنتہ شیٹ ست ورن شیٹ لگی علاوہ آن گم وری پتہ وری بنانا یہ اچھا اچھا یہ کیا خاص تھی روزان مطلب ڈائن دون ماز رن کھین اچھا ڈائن دون دال اچھا خالی دال سالانہ عرس حاجی لولو رشی بابا صاحب فی سدہمہ جمعہ الاول مناوان یہ تقریباً تقریباً ساس وری پہ گمت یہ سٹاٹ یہ روایت تو یہ رکے عقیدت مند تم یور رشتہ تم تھی رشتہ دار یہ پہ اڑین کوری اڑین بنی تم دور دراز علاقن پہ تو یہ بڑس دہس پہ خاص کیا روزان خاص روزان یہ صرف ڈائن دہن دال دال ورا مطلب یہ ماز واز روزان کھین سبزی وبزی رنان مگر زیادہ پہنچ دال ان ڈائن دہن اگر کس پوست یہ تو مجھے باسان کہ کہیں آپ ماز واز رنان ٹھول تر کہیں تو تقریباً تقریباً آج گمت ہاتھ زہ ہاتھ وری ابو ابو گمت ہاتھ زہ ہاتھ وری تھی لگاتار آمت لگاتار لگاتار وری پتہ وری وری پتہ وری کران لگاتار یہ آمدنی تھی ام دہ بنو اچھی بلڈنگ بنو امن پوسن بنو اچھی بلڈنگ یہ بنو تعلیم القرآن اچھے بچن ہند خاطر ام سند ناوس پہ تو یہ ثواب تم واتن ام سی تو ام آئی دین پھلاوان پھلاوان وت یت یت دتک پتہ قرار بیٹھ پتہ یہ دہ مقصد۔